اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم اسٹوڈنٹ، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر وافیت سے ہوں گے۔ جی اسٹوڈنٹ، بخوبی آپ نے تھم نے سے دیکھ لیا ہوگا ہم کس ٹاپک پہ بات کرنے جا رہے ہیں۔ جی اسٹوڈنٹ، آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ فارمیسی ٹیکنیشین کا اینول ایگزام سیشن 2020 اور 2022 کے ایگزام کب ہوں گے، ڈفرینٹ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر اور انسٹیٹیوٹ کی جانب سے بھی اسٹوڈنٹ کو یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ جو ہے آپ کے ایگزام 31, 30 یا 25 سے 24 جولائی کو ہونے، تو اس بات میں کتنی صداقت ہے، اس نوٹیفیکیشن میں کتنی صداقت ہے، آج ہم اس ٹاپک پہ بات کریں گے۔ سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ اسٹوڈنٹ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میڈیکل فیس سے لیڈی یا فارمیسی ٹیکنیشین سے ریلیٹڈ کوئی بھی نیو اپڈیٹ آئے تو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ جی اسٹوڈنٹ، جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ حال ہی میں جو ہے فارمیسی ٹیکنیشین کے سپلیمنٹری ایگزام ہوئے تھے، ان کا ابھی تک جو ہے وہ پریکٹیکل کا رزلٹ اناؤنس نہیں کیا گیا پنجاب فارمیسی کونسل کی جانب سے، صرف اور صرف ان کے ایم سی کیوز اور سبجیکٹیو کا رزلٹ اناؤنس کیا گیا، اس کے بعد ابھی تک ان کا جو کمپلیٹ رزلٹ ہوتا ہے وہ اناؤنس نہیں کیا گیا۔ اور اس کے بعد جو حال ہی میں فارمیسی ٹیکنیشین کے اینول ایگزام ہوئے 19 سے 21 بیچ کے، اور ان کا بھی صرف ابھی جو ہے وہ سبجیکٹیو اور آبجیکٹیو والا مطلب پوشن ہوا ہے، ابھی پریکٹیکل ہونا بھی باقی ہیں، اور ساتھ میں ان کا ابھی تک کوئی ایم سی کیوز کی بھی این ٹی ایس کی جانب سے اناؤنس نہیں کی گئی۔ اور یہاں پہ میں اسٹوڈنٹ آپ کو ایک ہی بات کہوں گا کہ آپ کو تیاری کرنی چاہیے، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کا کوئی شیڈول نہیں ہوتا پنجاب فارمیسی کونسل کا، لیکن آپ کو یہاں پہ میں بتا دوں کہ آپ کو 10 سے 15 دن پہلے بتایا جائے گا، ٹھیک ہے، انرولمنٹ لسٹ جاری کر دی جائے گی آپ کی 10 سے 15 دن پہلے، ٹھیک ہے۔ اور جس جس اسٹوڈنٹ کا بیچ ہوگا 20 سے 22 والا سیشن ہوگا، اس کا اس لسٹ میں نام آئے گا، اس کے بعد جو ہے وہ 10 سے 15 دن انرولمنٹ لسٹ کے بعد 3 سے 4 دن یا 5 سے 7 دن میکسیمم، اس کے بعد جو ہے وہ آپ کی ڈیٹ اناؤنس کر دی جائے گی۔ جو اسٹوڈنٹ، یہاں پہ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ جو پنجاب میڈیکل فیکلٹی جانب سے جو وائیوا اور پریکٹیکل کا ایگزام ہونا تھا، اس کو بھی چھٹیوں کی عید کی چھٹیوں کی وجہ سے ڈیلے کر دیا گیا، تو ابھی پنجاب فارمیسی کونسل یا این ٹی ایس کی جانب سے کسی قسم کی کوئی نیوز نہیں آئی، کوئی اپڈیٹ نہیں ہے فارمیسی ٹیکنیشین کے اینول ایگزام کے حوالے سے، ٹھیک ہے، تو ابھی فی الحال کوئی نیوز نہیں ہے اس کے بارے میں۔ لیکن لاسٹ پہ میں یہی کہوں گا اسٹوڈنٹ، آپ کو فزیکلی اور مینٹلی طور پہ خود کو تیار کرنا ہے کہ آپ کے ایگزام کسی بھی ٹائم ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کا کوئی شیڈول نہیں ہوتا۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنی تیاری کر رہے ہوں گے، تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو۔